ساری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن ساری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن ہر لحظہ ہے مومن بھی نہیں شان نہیں آتا مختار میں دیدار میں اللہ کی قرآن ہر لحظہ ہے مومن جبریل امین بندہ خاکی ہم تایا جبریل امین بندہ خاکی اے اس کا نشے مرنا بخارا نہ بدرشاں اے اس کا نشے مرنا بخارا نہ بدرشاں فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ شان ملے کیا پڑھے لکھے لوگ ہیں اگر یہ سچ ہے تو بتانا توجہ جس سے جگر لالا میں ٹھنڈا کو وہ سب سو دریا کے دل جس سے دہل جائے وہ یوں ہر لحظہ ہے مومن کی نہیں شان نہیں یار افتار میں کردار میں اللہ